बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम साथियों, कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैंने यूट्यूब चैनल बनाया हुआ है जामकी एजुकेशन सिस्टम के नाम से, जिसमें हम आपको लेक्चर प्रोवाइड करते हैं मैट्रिक, इंटर, बीएससी, यूपीएससी एग्ज़ाम की। तो उन सब का मकसद यही है कि हम आपको इस दुनिया में आसानी प्रोवाइड करें। कैसे भला कि आपके नंबर अच्छे हों मैट्रिक, इंटर, बीएससी में, या अगर आपने जॉब लेनी है तो आपके जॉब में भी अच्छे नंबर हैं। तो जॉब हो जाएगी तो अल्लाह ताला की करम से आपके जो है सैलरी भी आने लग जाएगी, तो आपकी जो टेंशन है वो ख़त्म हो जाएगी। तो मैंने सोचा है कि हम दुनिया के बारे में तो सोच रहे हैं, क्यों ना हम आखिरत के बारे में थोड़ा सा सोच लें। ये सारी चीज़ें दुनिया की हैं ना, दुनिया में रह जाएगी, नौकरी है, नंबर है, ये सब कुछ दुनिया में ही है। ये दुनिया फानी है, एक न एक दिन ख़त्म हो जानी है। तो दुनिया जब ख़त्म हो जाएगी तो क्या मेरी जॉब मेरे साथ आएगी? नहीं आएगी ना। क्या मेरे नंबर, मेरी डिग्रियाँ मेरे साथ आएंगी? नहीं आएंगी। क्या आ जाएगा हमारे साथ? हमारे अमाल जाएंगे। तो मैंने सोचा है कि हम थोड़ा सा आखिरत के बारे में भी सोच लें। तो आखिरत में क्या होगा? आखिरत में ये होगा, कुछ को जन्नत मिलेगी, कुछ को जहन्नम मिलेगी। तो जहन्नम किन को मिलनी है, जन्नत किन को मिलनी है? जन्नत कैसे मिलेगी, जन्नत क्या है, उसके बारे में मैं बताऊंगा। तो जन्नत हासिल करने का आसान तरीन तरीका ये है, वो बताऊंगा क्या है। वो ये है कि माँ जन्नत के कदमों के नीचे है, सबसे इम्पोर्टेंट, और जो इस दुनिया में हमारे पास मौजूद है। अगर नहीं है तो अल्लाह ताला आप सबको सब्र दे, जिसकी माएँ दुनिया से चली गई हैं, और जिनकी हैं उनको खुश होना चाहिए और उनको अपनी माँ बाप की खिदमत करनी चाहिए। तो माँ क्या है, आज मैं बताऊंगा कि माँ क्या है। जन्नत को हासिल करने के लिए हमें माँ की खिदमत करनी है, क्योंकि जन्नत माँ के कदमों के नीचे है। माँ क्या होती है? वो माँ वो हस्ती है जिसने हमें इस जगह रखा जहाँ पर कोई नहीं रखता। माँ भूखी सो जाती है, अपने बच्चों को खाना खिलाती है। माँ क्या करती है? जो यानी पानी वाली जगह पे या तरी वाली जगह पे या सब्जी बर्दाश्त कर लेती है, लेकिन अपने बच्चे को गर्म बिस्तर देती है। माँ की ये ख्वाहिश होती है कि उसका पूरा बच्चा है या अच्छा है, मेरा बच्चा हमेशा कामयाब हो, कभी उसे दुख तकलीफ ना पहुँचे, हर मैदान में कामयाबी उसका मुकद्दर बने। मेरे एक उस्ताद थे, वो कहते हैं कि जब तक मेरी माँ जिंदा थी ना, मैं अपने घर से जब भी निकलता, जहाँ निकलता था, कानून में जैसे कहते हैं ना उंगली डाली होती है, किसी चीज़ को नहीं देखता था। गाड़ी में फुल स्पीड से भगाता था, कभी मुझे कोई नुकसान नहीं हुआ। और जब से मेरी माँ दुनिया से चली गई है, उसके बाद मैं गाड़ी को ज़्यादा से ज़्यादा 50 की स्पीड पे लेके जाता हूँ, क्योंकि मुझे बहुत से हादसे पेश है और कुछ भी नहीं हुआ। क्यों कुछ नहीं हुआ? क्योंकि मेरी माँ की दुआ मेरे साथ थी। अब वो मेरी माँ मेरे साथ नहीं है। जिनकी माँ चली गई है उनको पता है कि माँ क्या होती है। दूसरे नंबर पे माँ वो हस्ती है जिसने हमें जन्म देकर छोड़ा नहीं बल्कि पाला पोसा है। जो बहुत परिंदे होते हैं आप जानते हैं, जैसे ही परिंदा बड़ा हो जाता है तो माँ बाप उसको निकाल के फेंक देते हैं कि जाओ अपना खुद कमाओ खुद खाओ। और हमारे माँ बाप मेरे हैं या आपके हैं, किसी के भी हैं, कभी किसी माँ ने कभी किसी बाप ने अपने बच्चे को जन्म देने के बाद भगा दिया, जाओ खुद कमा के खाओ। हमें अपने सीने से लगाते हैं ना, पढ़ाते हैं, अच्छे कपड़े पहनाते हैं, अच्छी जूती पहनाते हैं, हमारी तमाम ख्वाहिशात पूरी करते हैं। तो वो कौन करते हैं? हमारे माँ बाप करते हैं। तो कभी माँ जो होती है वो छोड़ती नहीं है अपने बच्चों को, वो अपने सीने के साथ लगाती है, उसे खिलाती पिलाती है, खुद भूखी हो जाती है, मगर अपने बच्चों को कभी भूखा नहीं सोने देती, कभी उनकी तकलीफ को बर्दाश्त नहीं करती, उनके लिए जान कुर्बान कर देती है। अगर ऐसा मौका आ जाए कि एक तरफ माँ की जान हो, एक तरफ बच्चे की जान हो, तो माँ क्या कहेगी कि मेरी जान ले लो, मेरे बच्चे को बचा लो। और बच्चा क्या कहेगा? नहीं जी, मेरी बचा लो जान, माँ की नहीं। तो ये हमें सोचना चाहिए कि माँ हमारे लिए जान दे रही है, हम नहीं देते। खुदारा अपने माँ बाप की खिदमत करो। नंबर 3 पे है, माँ वो हस्ती है जिसने अपने आप जो है वो भूखी रहती है, बच्चों को खाना खिलाती है।
اور اپنی بھوک کی پرواہ نہیں کرتی، اپنی نیند کی پرواہ نہیں کرتی، بلکہ ہمیں لوریاں دے کے سلاتی ہے۔ رات کو 3 بجے بھی میری آنکھ کھلی ہے نا تو میری ماں کہے گی جی بیٹا کیا بات ہے، میں نے پانی مانگا ہے سردی میں جاڑے میں، تو وہ جائے گی پانی پلائے گی۔ کبھی میں نے پلایا ہے، یہ سوچنا چاہیے، کبھی میں نے اپنی ماں کو پانی پلایا ہے، کبھی میں اپنی ماں کے لیے جاگا ہوں۔ مجھے کئی بار ایسا ہو چکا ہے کہ میری طبیعت خراب ہوتی تھی، رات کو 2 بجے 3 بجے میری ماں اٹھتی تھی۔ ماں باپ کو ایسے تکلیف ہو رہی ہوتی ہے جیسے مجھے ہو رہی ہوتی تھی۔ ماں باپ کو پتہ ہوتا تھا کہ میرے بیٹے کو کیا ہو رہا ہے، کیونکہ ان کا دل ہوتا ہے۔ اکثر ماؤں کے منہ سے میں نے سنا ہے اور وہ حقیقت ہوتی ہے، وہ کہتی ہے کہ میری طبیعت آج خراب ہو رہی ہے، کچھ اچھا نہیں ہو رہا، تو وہی سنا جاتا ہے کہ فلاں ماں کے بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ ماں کا دل کو پہلے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ آج کیا ہونے والا ہے۔ کئی ایسے واقعات میں نے دیکھے ہیں۔ اب کیا ہے جی، ماں کیا ہے؟ ماں وہ ہستی ہے جو ہماری پہلی درسگاہ ہوتی ہے۔ ماں کی گود سے ہی ہم علم حاصل کرتے ہیں۔ اس کی بڑی مثال کیا ہو سکتی ہے کہ جب نبی پاک ہی فرما رہا ہے کہ علم حاصل کرو ماں کی گود سے لے کر، کسی اور جگہ کا نہیں کہا کہ فلاں مدرسے سے، فلاں یونیورسٹی سے، فلاں کالج سے، لندن سے، امریکہ سے، بلکہ ماں کی گود سے علم حاصل کرو، ماں کی گود سے لے کر قبر تک علم حاصل کرو۔ یہ نہیں کہا لندن کی کامبرج یونیورسٹی سے لے کر، نہیں، ماں کی گود سے لے کر قبر تک علم حاصل کرو، ماں کی گود سے لے کر قبر تک۔ اس کے بعد کیا ہے؟ ماں وہ ہستی ہے جس نے کبھی بھی یہ نہیں کہا بیٹا بڑے ہو کے مجھے خوش رکھنا۔ ماں کبھی صلہ نہیں مانگے گی آپ سے، کبھی بھی کسی کی ماں بھی آپ سے صلہ نہیں مانگے کہ بڑے ہو کے بیٹا مجھے پیسے دینا۔ اس کی یہ لالچ نہیں ہوتا کہ میرا بیٹا بڑا ہو جائے گا تو میری زندگی سکھی ہو جائے گی، مجھے وہ پیسے دے گا، وہ مجھے کھانا کھلائے گا، گاڑی لے کے دے گا، بڑے مکان میں رہیں گے، ہماری زندگی آسان ہوگی۔ بلکہ ماں کی کیا خواہش ہوتی ہے؟ اے اللہ تعالیٰ میرے بیٹے کو ہر میدان میں کامیاب رکھنا، اس کے آنے والی زندگی جو وہ آسان ہو، اس کے جو بچے ہیں وہ خوشی کے ساتھ رہیں، اس سے کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ ماں کی یہ خواہش نہیں ہوتی کہ میرا بچہ بڑا ہو جائے گا تو مجھے پیسے دے گا، ماں کبھی نہیں کہتی، ماں کبھی اپنے بیٹے کے ساتھ ناراض نہیں ہوتی۔ اور ہم ہیں جو اپنی ماں کو دھکے دے رہے ہوتے ہیں، کئی کو دیکھا ہے کہ وہ اپنی ماں کو دھکے دیتے ہیں۔ اور یہ یاد رکھنا دھکے دینے والوں، قبر میں آپ سے پوچھا جائے گا ماں کے ساتھ کیا کیا ہے۔ اور ایک واقعہ سناتا چلوں کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حج کے موقع پر حج پہ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ماں کی قبر پہ گئے اور وہاں پہ رونے لگے۔ تو باقی سارے صحابہ کو کہا کہ آج میں اپنی ماں کی قبر پہ ہی بیٹھوں گا، آج کی رات یہاں پہ قیام کرنا ہے۔ وہاں پہ حالانکہ 70,000 آدمیوں کی جگہ نہیں تھی، مگر پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک رات اپنی ماں کی قبر پہ لگائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا کہتے ہیں کہ اگر میں نماز پڑھ رہا ہوتا فرض نماز اور میری ماں مجھے بلاتی محمد تو میں لبیک کہتا، میں فوراً چلا جاتا، نماز کو چھوڑ دیتا۔ جب رحمت للعالمین یہ کہہ رہے ہیں جس کی وجہ سے دنیا بنی، وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میری ماں مجھے بلاتی تو میں لبیک کہتا، میں فوراً چلا جاتا۔ اور ہم کون ہیں جب وہ نماز توڑ رہا ہے جس کی خاطر یہ دنیا بنی ہے اور ہم اپنی ماں کو دھکا دے رہے؟ سوچنے کی بات ہے۔ ہم اپنی ماں کو کتی بول رہے ہیں، ہم اپنی ماں کو ایسی ایسی گالیاں دے رہے ہوتے جو بولنے کے قابل نہیں ہیں۔ ذرا شرم کرو، حیا کرو۔ اور آگے ہے ماں وہ ہستی ہے جب بیٹا کہیں دور چلا جائے تو اس کے نام پر ہر وقت اس کے لیے دعا ہوتی ہے۔ جب بھی ہم سفر میں نکلتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ ماں پیچھے بیٹھی ہر وقت پریشان ہوتی ہے کہ میرا بیٹا کیسے ہوگا، کب واپس آئے گا، تو اس کے لیے دعا کر رہی ہوتی ہے یا اللہ میرے بیٹے کو خیریت سے لے کے جانا، اسے اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ آگے ہے ماں کے سامنے کبھی اونچا نہ بولنا، جو میں آپ کو نصیحت کر رہا ہوں، کبھی بھی اپنی ماں کے سامنے اونچا نہ بولنا، ان کی عزت کرنا، اپنی ماں باپ کی ہر خواہش کو پورا کرنا اور اپنی ماں باپ کو جتنا ہو سکے راضی اور خوش رکھنا۔ اگر آپ نے یہ کر لیا تو آپ کی زندگی بن جائے گی، اور اگر آپ نے یہ نہ کیا تو یہ یاد رکھنا آپ اس دنیا میں چاہے کروڑ پتی بن جائیں، اربوں پتی بن جائیں، گاڑیوں کے مالک بن جائیں، فیکٹریوں کے مالک بن جائیں، ناکام ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ کیونکہ اصل کامیابی کیا ہے؟ جنت ہے۔ جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے، اور ہم قدموں کو تو خاک سمجھتے ہیں نا، جنت ماں کے لیے خاک ہے۔ یہ فیکٹریاں ختم ہے، یاد رکھنا۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔